تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ہم جب قل ہو اللہ پڑھتے ہیں اس میں آیت ہے اللہ الصمد. الصمد کا معنی ہوتا ہے بے نیاز. اللہ بے نیاز ہے. بے نیاز کا معنی امام نصف رحمۃ اللہ علیہ نے مدارک میں کیا ہے. فرمایا لا يحتاج الى احد ويحتاج كل شيء اليه. دنیا کی ہر چیز اس کی محتاج اور وہ کسی کا محتاج نہیں. اسے صمد کہتے ہیں. اللہ صمد ہے, بے نیاز ہے. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين.